جی بتا دیتا ہوں. اچھا تو بچوں ایک اناؤنسمنٹ کرنی تھی کہ جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ حال ہی میں ہمارے اسکول میں ایک لائبریری کی اوپننگ ہوئی ہے, تو اس کے لیے ہمیں کچھ بکس کی نیڈ ہے. تو آپ لوگ کے گھر میں لازمی ایسی بکس ہوں گی جو کہ نہیں پڑھی جاتی, تو آپ لوگ ایسی تمام بکس ہماری لائبریری میں جمع کرا سکتے ہیں تاکہ وہ بکس دوبارہ پڑھی جائیں. تو کل آپ لوگ بکس لے کر آئیں گے اپنے ساتھ؟ کلاس کا اینڈ کرتے ہیں. بیٹھ جائیے. اچھا کلاس, آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ کل میں نے آپ لوگوں کو ایک چھوٹا سا کام دیا تھا. تو آپ لوگوں نے کام کیا؟ بکس لے کر آئے ہیں؟ اچھا تو سب سے پہلے عریب آپ دکھائیے آپ کیا لائے ہیں. فہد آپ کیا لائے ہیں؟ بلال آپ کیا لے کر آئے ہیں؟ بیٹا آپ سب کیا قرآن مجید لائے ہیں؟ سر یہی وہ کتاب ہے جو اب ہمارے گھروں میں نہیں پڑھی جاتی.